الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون بزرگوں بھائیوں اور عزیزوں محترم خواتین ماؤں بہنوں اور بیٹیوں اس وقت آپ کے سامنے سورہ آراف کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ ہم نے بہت سے جنوں کو اور انسانوں کو جہنم کے لیے پیدا کیا ہے بہت سے جنوں اور انسانوں کو جہنم کے لیے پیدا کیا ہے کیوں اس لیے لہم قلوب لا یفقہون بہا ہم نے ان کو دل دیے لیکن وہ اس سے غور و فکر کا کام نہیں لے رہے ہیں وَلَهُمْ عَيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا ہم نے ان کو آنکھیں دی لیکن وہ دیکھ نہیں رہے ہیں وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا انہیں کان دیے لیکن وہ سن نہیں رہے اولئک کالانعام یہ جانور ہیں جانوروں کی طرح ہیں بل ہوں مزل بلکہ یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں اولئک ہم الغافلون یہ غفلت اور مدہوشی میں پڑے ہوئے ہیں بزرگ اور بھائیو اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم پیدا کی ہے اور یہ بھی بتا دیا ہے کہ جنت میں کون لوگ جائیں گے اور جہنم میں کون جائیں گے جنت میں اللہ کے نیک بندے جائیں گے جہنم میں اس کے نافرمان بندے جائیں گے آدمی نافرمانی کا راستہ کیوں اختیار کرتا ہے اس آیت میں بتایا گیا اللہ تعالیٰ نے انسان کو دل دماغ بھی دیا ہے آنکھیں بھی دی ہیں کان بھی دیے لیکن وہ ان کا صحیح استعمال نہیں کرتا اس لیے ان سے جو فائدہ اٹھانا چاہیے وہ فائدہ نہیں اٹھاتا اور غلط راستے پر چل پڑتا ہے آنکھیں انسان
اللہ کا بہت بڑا عطیہ ہے, بہت بڑی نعمت ہے. اس دنیا کو انسان آنکھوں ہی سے دیکھتا ہے, اس کی معلومات کا بڑا ذریعہ آنکھوں ہی سے ہوتا ہے, آنکھیں ہی اس کی معلومات کا بڑا ذریعہ ہے. اس کے بعد کان ہیں جن سے وہ بہت سی معلومات حاصل کرتا ہے, جن چیزوں کو وہ دیکھ نہیں پاتا کانوں کے ذریعے ان کو جاننے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح اسے دل دماغ بھی اللہ نے دیا ہے. آنکھیں اور کان جو کچھ دیکھتے ہیں دماغ ان کو محفوظ رکھتا ہے اور نئے نئے نتائج اخذ کرتا ہے. اور وہ باتیں جن کو آنکھ نے ابھی نہیں دیکھا یا کانوں نے ابھی نہیں سنا, دماغ ان تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے اور پہنچ بھی جاتا ہے. جو معلومات ہیں ان کو جوڑ کر دماغ نئی معلومات اخذ کرتا ہے. یہ تو ہر انسان کرتا ہے, لیکن غلطی یہ ہوتی ہے کہ آدمی یہ نہیں سوچتا کہ اتنی بڑی طاقت اللہ نے کس نے دی مجھے. یہ آنکھیں جس سے میں یہ دنیا کو دیکھ رہا ہوں, اور دوربین لگا کر تو بہت دور تک دیکھ سکتا ہوں, ستاروں اور سیاروں تک کا مشاہدہ کر سکتا ہوں, آخر کس نے دیے. اور یہ کان جن سے بہت سی باتیں میں سنتا ہوں, یہ کس کا عطیہ ہے. یہ دماغ جس کی غیر معمولی صلاحیتیں ہیں اور جس کی وجہ سے انسان دنیا میں نئی نئی چیزیں ایجاد کرتا ہے, یہ آخر کس نے دیا. اگر آدمی غور کرے گا تو معلوم ہوگا کہ صرف خدا نے دیا ہے, اور یہی چیز ہے جسے آدمی بھول جاتا ہے. یہ دنیا سے فائدہ تو اٹھاتا ہے لیکن یہ بھول جاتا ہے کہ میں کیسے فائدہ اٹھا رہا ہوں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ جس خدا نے یہ آنکھیں دیں, کان دیے, دل دماغ دیے, آدمی کا سر اس کے سامنے جھک جاتا. قرآن میں ایک جگہ فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خقیر پانی سے پیدا کیا, اس کے بعد فرمایا وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِ, اس میں اپنی روح ڈال دی. اللہ نے اپنی روح اس کے اندر ڈال دی, خیر اور بھلائی کا جذبہ اس کے اندر رکھا, نیکی اور بدی کا احساس رکھا, اور نیکی کا میلان رکھا, بدی سے دور رہنے کا جذبہ رکھا. یہ پاکیزہ جذبات اللہ نے رکھے, اور اللہ نے تمہیں کان دیے, آنکھیں دی, دل دماغ دیا. خلیلم ما تشکرون, تم کم ہی اللہ کا شکر ادا کرتے ہو. کبھی یہ خیال بھی نہیں آتا اتنی بڑی نعمتیں کس نے دی. آدمی کا حال یہ ہے کہ اس دنیا کو یہ اس طرح دیکھتا ہے کہ میں اس سے کیا فائدہ اٹھا سکتا ہوں.
یہ دنیا کس نے پیدا کی اس پر نہیں سوچتا. ایک خان اغما ہے, ایک لوٹ کا مال ہے, مجھے اسے حاصل کر لینا چاہیے. ہر انسان یہی کہہ چاہتا ہے کہ یہ جو دنیا پھیلی ہوئی ہے, اس میں جو سامان عائش ہے, اس میں جو راحتیں ہیں, یہ اس سے میں کس طرح فائدہ حاصل کر سکتا ہوں. اور فائدہ حاصل کرتا ہے. سائنس جس کا آپ ذکر کرتے ہیں وہ بھی یہی کرتی ہے کہ یہ دنیا ہے اس سے ہم کیسا فائدہ اٹھائیں. یہاں جو آسائش اور راحت کا سامان ہے, آرام کا سامان ہے, اس سے کیسے ہم فائدہ اٹھائیں, کیسے تمتع حاصل کریں, یہی ہے سائنس کا موضوع. اسے بہترین نام یہ دیا گیا ہے کہ سائنس جو ہے انسان کی خدمت میں لگی ہوئی ہے. اس کے معنی یہی ہیں کہ انسان اس دنیا سے کیسے فائدہ اٹھاتا ہے اور کیسے اٹھا سکتا ہے. اور یہ ماس انسان کبھی نہیں سوچتا کہ دنیا کس نے پیدا کی ہے, کس نے یہ ساز و سامان عطا کیا ہے, اتنی بڑی دنیا کیسے کس نے پیدا کی ہے, اور اپنی عقل کو کام میں نہیں لاتا. قرآن کہتا ہے اس کائنات کو اگر آدمی دیکھے, زمین کو دیکھے, آسمان کو دیکھے, ستاروں کو دیکھے, سیاروں کو دیکھے, دریاؤں کو دیکھے, پہاڑوں کو دیکھے, جنگلوں کو دیکھے, آبشاروں کو دیکھے, اور یہاں کی کھیتیوں کو دیکھے, سر سبزی اور شادابی کو دیکھے, بارش کو دیکھے, دھوپ کو دیکھے, قرآن کہتا ہے کہ کتنی نشانیاں ہیں. لیکن آدمی تیار نہیں ہے اس پر غور کرنے کے لیے, یہ کہاں سے آئی. ایک جگہ فرمایا وہ قائم من نایت فی السماوات والارض یمرون علیہا وہم عنہا مورزون. کتنی ہی نشانیاں ہیں, ایک دو نہیں, بے شمار نشانیاں ہیں آسمانوں میں اور زمین میں, اس پر سے گزرتے ہی ہیں, چھان بین کرتے ہیں, آنکھوں سے دیکھتے ہیں, آلات کے ذریعے دیکھتے ہیں, کھنڈرات پر سے گزرتے ہیں, آبادیوں سے گزرتے ہیں, قوموں کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں. کہا کہ کتنی ہی نشانیاں ایسی ہیں آسمان میں بھی زمین میں بھی کہ اس پر سے یہ گزرتے ہیں. لیکن توجہ نہیں ہوتی, منہ پھیر کے گزر جاتے ہیں جیسے کوئی چیز ہے ہی نہیں. کوئی بڑا واقعہ ہو جائے اور آدمی اس کے سامنے سے ایسے گزر جائے کہ جیسے کوئی بات ہی نہیں ہوئی, تو آپ اس سے بڑا نادان کسے کہیں گے. تو کہا کہ آسمان زمین میں تو بہت سی نشانیاں ہیں جو بتا رہی ہیں کہ خدا ہے, ایک ہے, قدرت والا ہے, ساری طاقت اس کے ہاتھ میں ہے, وہی اس دنیا کو چلا رہا ہے, اسی نے تمہیں یہ ساری دولتیں دی ہیں. لیکن آدمی دیکھنا نہیں چاہتا, کہتا ہے کہ اس سے ہمارا عائش مقدر ہو جائے گا. طرح طرح کے فلسفے ایجاد کر لیے گئے تاکہ آدمی اس بات پر غور نہ کرے کہ یہ دنیا کیسے وجود میں آ گئی, اس لیے اس کے بعد بہت سے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. کہا گیا کہ یہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کس نے پیدا کیا, کیسے پیدا کیا, کیا ہوا. ایک چیز ہمارے سامنے ہے, اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے. سارے فلسفے یہی بتاتے ہیں
کہ جو چیز تمہارے سامنے ہے اس سے فائدہ کیسے اٹھا, یہ نہ دیکھو کہ یہ چیز کیسے آئی. تو قرآن کہتا ہے کہ یہ نادانوں کا طریقہ ہے, آدمی کو اس پر غور کرنا چاہیے, اور جب نہیں غور کرتا دل دماغ کو بیکار کر دیتا ہے. تو فرمایا کہ اللہ نے ان کو دماغ دیے, دل دیے, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی, لیکن وہ اسے کام میں نہیں لا رہے. اور ایسا نہیں ہے کہ سوچ نہیں سکتے, دماغ معیوب ہو گیا ہے, بڑی بڑی حکمت کی باتیں کرتے ہیں, دانائی کی باتیں کرتے ہیں, دنیا بھر کے فلسفے ایجاد کرتے ہیں, لیکن اس پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں کہ یہ دنیا کس نے پیدا کی. اسی طرح کہا آنکھیں ہیں لیکن دیکھتے نہیں, اندھے نہیں ہو گئے, ساری چیزیں ان کے سامنے ہیں, لیکن دیدے عبرت حاصل نہیں ہے. وہ آنکھ جو نصیحت حاصل کرتی ہے, جس سے آدمی خدا کو پہچانتا ہے, وہ آنکھیں ان کو حاصل نہیں ہیں. اور اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ بھئی خدا ہے, اس نے دنیا پیدا کی ہے, تو کہتے ہیں کہ بند کرو, کان بند کرتے ہیں. ایسا نہیں کہ بہرے ہو گئے, قرآن کہتا ہے کہ بہرے نہیں ہوئے ہیں, کان ان کے کھلے ہوئے ہیں, لیکن یہ سننے کے لیے تیار نہیں. اور اگر کوئی آدمی کہے کہ اللہ کا دین یہ کہتا ہے, اللہ کی کتاب یہ کہتی ہے, پیغمبروں نے یہ تعلیم دی ہے, تو کہتے ہیں کہ رک جاؤ, مذہب کو بھی اس میں نہ لاؤ, ہم اسے سننا نہیں چاہتے. تباہ ہو جائیں گے لیکن مذہب کی بات نہیں سنیں گے. یہ ہے آج کی دانشمندی, دانشوری. تو کہا کہ ایسا نہیں ہے کہ کان بہرے ہو گئے, کان کھلے ہوئے ہیں, دنیا بھر کی باتیں سنتے ہیں, دنیا بھر کی باتیں سناتے ہیں, لیکن پیغمبر کی بات ان کے کان میں نہیں پہنچ رہی ہے, پیغمبروں کے جانشینوں کی بات نہیں پہنچ رہی ہے, اللہ کے نیک بندوں کی بات ان تک نہیں پہنچ رہی ہے, اس کے لیے وہ بہرے ہیں. تو کہا کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آنکھیں اندھی ہو جائیں. ایک جگہ کہا آدمی تاریخ کا مطالعہ کرتا ہے, تاریخ کا مطالعہ کرے گا تو اسے معلوم ہوگا کہ کیسے قومیں تباہ ہوئی, لیکن آدمی گزر جاتا ہے, پچھلا واقعہ سمجھ کے سے گزر جاتا ہے. جیسے تاریخ کی کتابوں میں آپ پڑھتے ہیں فلاں فلاں بادشاہ آیا گیا ختم ہوا, فلاں قوم ابھری اور ختم ہو گئی, لیکن اس پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں کہ کیسے تباہ ہوئے وہ. تو قرآن نے کہا فین گزر جاتے ہیں, کھنڈ رات کا مطالعہ کر رہے ہیں. آج کل ہسٹری کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آدمی کھنڈ رات سے معلوم کرے اور کس طرح کی وہاں تہذیب تھی, تمدن تھا, اور کب وہ لوگ وجود میں آئے, اب کب ختم ہوئے, ان کا کلچر کیا تھا. تو کہا یہ سب سامنے ہوتا ہے, ان کے مطالعہ بھی کرتے ہیں لیکن غور کرنے کا موقع نہیں ہے. تو کہا فَإِنَّهَا لَا طَعْمَ الْأَبْصَارِ وَلَكِنْ طَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. آنکھیں اندھی نہیں ہوئی ہیں, دیکھ رہے ہیں سامنے, وہ دل اندھے ہو گئے ہیں جو سینے کے اندر ہیں, دیکھنے نہیں دے رہے. دیکھ تو رہے ہی وہ سامنے, باقاعدہ کتابیں لکھ رہے ہیں کھنڈرات کی تحقیق کر کے. تو کہا کہ آدمی بگڑتا ہے تو اس لیے نہیں بگڑتا کہ اس کے پاس اسے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں تھی, اسے آنکھیں نہیں دی گئی تھیں, کان نہیں دیے گئے تھے, بلکہ اس وجہ سے بگاڑ آتا ہے
कि आदमी इसे इस पर गौर करने के लिए तैयार नहीं है। मेरे दोस्त और साथियों, मसला यह है, कुरान ने ये जो बातें बताई हैं ये कुफार और मुशरिकीन के बारे में कही है कि अल्लाह का इनकार करने वाले जानवरों की सी जिंदगी गुजारते हैं, उनको कुछ नहीं मालूम, उनकी फितरत में जो कुछ है वो है कि क्यों है ये दुनिया, क्यों है ये आसाइश, जब तक है खा पी रहे खत्म हो जाए, खा पी रहे ही फिर खत्म भी हो जाएंगे। कुरान ने कहा वल्लज़ीन कफरू यतमत्तऊन व याकुलून कमा ताकुलुल अनआम, अल्लाह का इनकार करने वाले उसी तरह इस दुनिया से फायदा उठा रहे हैं और खा पी रहे हैं जैसे चौपाए खाते हैं। खुदा का इनकार करने के बाद इस दुनिया से फायदा उठाना ऐसे ही है जैसे जानवर फायदा उठाता है। तो कहा कि जो लोग, जिन लोगों ने खुदा का इनकार किया वो खूब फायदा उठा रहे हैं, खा पी भी रहे हैं ऐसे ही जैसे जानवर खाते हैं। वल्लज़ीना कफरू यतमत्तऊना व याकुलूना कमा ताकुलुल अनआम वन्नारु मस्वल लहू, इनका ठिकाना जहन्नम होके रहेगा। दोस्तों और अजीजों, ये बातें जो मुशरिकीन के बारे में कही गई, अल्लाह का इनकार करने वालों के बारे में कही गई, और ये कहा गया कि अल्लाह के नेक बंदे दुनिया को इस तरह नहीं देखते, उसकी एक एक नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उसका के सामने सर झुकाते हैं, उनको एहसास होता है कि अल्लाह ने ये दिया है, वो खाते हैं पीते हैं, ऐसा नहीं है। कुरान ने कहा कि खाओ पियो, कुलू व शरबू मिन रिज़्किल्लाह व ला तअसौ फिल अर्ज़ मुफ़सिदीन, फसाद ना मचाओ। अभी कहा अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा व कुलू मिन रिज़्की, अल्लाह ने जमीन ऐसे बना दी है जैसे वो तुम्हारे ताबे हो, चारों तरफ फैल जाओ, और अल्लाह ने जो रिस्क रखा है चारों तरफ उससे फायदा उठाओ, और ये याद रखो कि वहीं जाना है, उसी के पास जाना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हम भी दुनिया को इसी तरह देखते हैं, क्या हमें भी कभी ख्याल आता है कि ये हमारा वजूद कैसे है, ये आंखें किसने दी, ये कान किसने दिए, ये बेहतरीन दिलो दिमाग किसका दिया है, इतनी बड़ी दुनिया किसने हमारे हवाले की। अगर हम भी नहीं सोचते तो जिनकी मजम्मत की गई है, जिनके बारे में कहा गया है कि वो खुदा को भूले हुए हैं, उनमें और हम में क्या फर्क रह जाएगा। और अगर हम इस पर गौर करें तो क्या हम अल्लाह की बंदगी नहीं करेंगे, उसके सामने सर नहीं झुकाएंगे, उसका शुक्रिया नहीं अदा करेंगे, क्या हमारी जिंदगी भी उसी तरह गफलत की होगी जिसे खुदा का इनकार करने वालों की होती है। मेरे दोस्त और साथियों, हर हर लम्हा ये सोचना चाहिए कि हमारा वजूद अगर है तो कैसे है, ये सांस की आमद रफ्त क्यों है, ये आंखें क्यों हैं, ये कान क्यों हैं, ये दिलो दिमाग क्यों है, ये दुनिया क्यों है, ये क्या ऐसी खा पी के खत्म होने की जगह है। ये अल्लाह ताला का हमें शुक्र अदा करना चाहिए, उसकी बंदगी करनी चाहिए। अगर ये रास्ता हम इख्तियार करें तो यकीनन ये जन्नत का रास्ता होगा, और हम अल्लाह के नाफरमान बंदों से मुमताज होंगे और दुनिया को बता सकेंगे कि ये दुनिया इसलिए नहीं है कि जानवरों की तरह यहां हम जिंदगी गुजारें। खुदा का इनकार करके तो इंसान यहां जानवर बन के रह सकता है,
खुदा का इनकार करके आदमी जानवर बनकर रह सकता है, खुदा को मानकर जानवर नहीं बन सकता, हैवान नहीं होगा वो इंसान होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो बातें अर्ज की गई हैं उनको हम याद भी रखें, उन पर गौर भी करें, उनसे फ़ायदा उठाने की भी कोशिश करें। बारकल्लाह बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व रफ़ाना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन क़दीमुन मलिकुन बर्रुन रऊफुर रहीम व रब्बुन अलीम।